عزت کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں، پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے بطور وزیراعظم پاکستان کا حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب ایوان صدر اسلام آباد میں منعقد ہوئی۔ حلف برداری کی تقریب میں پاکستان کے تمام عہدیداران نے شرکت کی۔ صدر پاکستان ممنون حسین نے وزیراعظم پاکستان عمران خان سے حلف لیا۔ عزت کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں، پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین آمین۔ حلف برداری کی تقریب کے بعد وزیراعظم عمران خان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ اس موقع پر وزیراعظم پاکستان عمران خان نے اس عزم کا اظہار بھی کیا کہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کریں گے اور پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ 25 نیوز اسلام آباد۔